बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा। अगर मैं कहूं कि हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट फंस गई तो नहीं सर, ये क्या फंसे फंसे तो हम हैं। ये हाथियों की लड़ाई में ना अवाम एक घास की मानद है और शायद वो मुसलसल कुचली भी जा रही है, लेकिन यहाँ पोजीशन ऐसी हो गई कि ताकत के नशे में जो मकबूर है यहाँ के हाथी भी अपनी कमर पे खारिश नहीं कर सकता, उसको भी किसी की मदद की जरूरत है। और ये वो लोग हैं जो अपने हाथ से ना अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मारते हुए नजर आए। बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि हुकूमत कंट्रोल में है, अवाम कंट्रोल में है। नहीं सर, ऐसा नहीं है। ग्राउंड पे जाएं। मैं अभी पिछले 3-4 दिनों से केपी के इस्लामाबाद कई जगहों पे ना मेरी मुलाकातें भी थी, रोड शोज रिकॉर्ड कर रहा था, सब कुछ कर रहा था। ओह अलामान लफीज, रमक खत्म कर दी यार। आप यकीन जाने, उम्मीद की रमक खत्म कर दी। हर बंदा मायूस। मैं 99.9% कह रहा हूं, क्योंकि वो 0.1% में मैं अपने आप को कहता हूं कि यार नहीं, मैं उम्मीद पे रखा। पब्लिक इतना मोरल डाउन है हुकूमत के हवाले से, जिंदगी के हवाले से, इस हद तक जाके खींच के ना इन्होंने गिरावट के अंदर ले आए हैं। पर सर कह रहा हूं, बज़ाहिर ऐसा है मगर हकीकत में चीजें बहुत अजीबोगरीब तरीके से ना। यूरोपीय यूनियन का वफ्द पाकिस्तान आया हुआ, ये समझ रहे थे ताकत में कि लो जी हमारा जाती मामला है, दाखिली मामला क्या है। नहीं सर, ऐसा नहीं है। यूरोपीय यूनियन का वफ्द आया है, सीएम से भी मुलाकात हुई, चीफ जस्टिस साहब से भी मुलाकात हुई, अभी उनकी प्राइम मिनिस्टर से भी मुलाकात होनी है। वो सर उन्होंने पहले तो खबर थी ना जीएसपी स्टेटस पर, उन्होंने बोला कि इसको वो ना टेकन फॉर ग्रांटेड ना लीजिएगा। सर उन्होंने आज बाकायदा तौर पर जीएसपी प्लस स्टेटस की एक्सटेंशन के लिए आज बाकायदा कंडीशन रख दी है। जीएसपी प्लस स्टेटस क्या है सर? हम यूरोप में हमारी एक्सपोर्ट जाती है, ज़र मुबादला में आता है, हमारी चीज़ें बरामद होती हैं बाहर के मुल्क में, और सबसे ज़्यादा यूरोप ही हमारी बड़ी मार्केट है। चीन हमारी मार्केट नहीं, चीन से तो हम चीज़ें लेते हैं, वो थोड़ी बहुत देती है, मगर हकीकत ये है कि पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है ना वो यूरोपीय यूनियन के जीएसपी प्लस स्टेटस पे है। उन्हें कहा अगर आपको इसकी एक्सटेंशन चाहिए ना, उन्हें को मशरूत कर दिया। उन्हें कहा, यूरोपीय यूनियन ने कहा कि जीएसपी प्लस की नजर सानी के लिए आपको इंसानी हकूक इंश्योर करने हैं, सहाफत और अदलिया की आज़ादी से उन्होंने मशरूत कर दिया जी आज बाकायदा तौर पर। अगर पाकिस्तान जीएसपी प्लस की तजारती फवायद लेना चाहता है तो इस फहरिस्त पर अमल करे। मगर कैसे सर? सहाफत तो लौंडी बना के रखी हुई है, बल्कि गूंगी बना के रखी हुई है। अदलिया आउटसोर्स है। इंसानी हकूक हैं? मुझे बताएं, किसी को एहतजाज करने, बात करने की इजाजत है? फंडामेंटल राइट्स हैं? मुझे बोलने की आजादी है? आप देख लें। मतलब पीका खत्म कर दें, यही कह रहा है ना यूरोपीय यूनियन। ये पीका क्या करके किया आपने? साफियों को बांध के रख दिया है। व्हाइट हाउस में जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है उनकी सीट अलहदा कर दी गई है कि जी वो ये बाकायदा साफी हैं, यहां कदगने हैं, खत्म करें, ये कह रहा है यूरोपीय यूनियन। और सुने, उन्हें कहा साफियों पर मुकदमात है, मुकदमात हो रहे हैं, या साफी गायब हो रहे हैं, या मुल्क से बाहर जा रहे हैं, या उनका सॉफ्टवेयर अपडेट हो रहा है। जो देख रहे हैं वो, साफियों को रिपोर्ट करने की इजाजत नहीं है। तो सारी ये बहुत ही बड़ा थ्रेट, बहुत ही। अभी सुने, आगे बताता हूं। अदलिया की आजादी, 26वीं आईनी तरमीम से मुतल्लिक कह रहे हैं क्या कर दिया जी आप लोगों ने? अपनी अदालत ही आउटसोर्स कर दी है। ऐसे नहीं पाकिस्तान 140वें नंबर पर है, हमारा निजाम इंसाफ 140वें नंबर पर है। तो 26वीं आईनी तरमीम वो कह रहे हैं खत्म करे, क्या किया आप लोगों ने? तो सर ये चीजें हैं। सिविलियन का फौजी ट्रायल रईस है का सर, जिस वक्त ट्रायल चल रहा है आज, तो माशाल्लाह जज ही, क्योंकि अब ख्वाजा आरिफ साहब निकल गए ना, अब इस्टेब्लिशमेंट का वकील निकल गया, या वजारत दिफा का, अब आए जवाद ख्वाजा साहब के वकील। आज माशाल्लाह जस्टिस अमीनुद्दीन साहब, जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब फौजी अदालतों के हक में स्टेटमेंट दे रहे हैं। बड़ा मजेदार काम है। खैर बहरहाल, तो यूरोपीय यूनियन ने बताया जी, उन्होंने कहा इन शराइत पर दस्तखत आपने किए हुए हैं, तभी आपको जीएसपी प्लस का स्टेटस दिया गया है। अगर आप इसको एंजॉय करना चाहते हैं तो इन चीजों को पूरा करें। ये धमकी आई है जी। और ये और मैंने बोला ना, इधर इमरान खान साहब का खत भी सोने पे सुहागा है। कल जो उन्होंने खत लिखा चीफ जस्टिस को और आईनी अदालत के बेंच के सरबराह को, सर मैंने ऐसे नहीं आपको सुबह बोला कि वो पूरी की पूरी हुज्जत है। ये रिएक्शन ना आया अगर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इमरान खान साहब के उस खत का जो 349 सफ़ों के ऊपर है, तो सर जी इनको ये हुज्जत है। फिर कहा जाएगा जी यूनाइटेड नेशंस में कि देखें सर, हमने पूरी हुज्जत तमाम की, हमने
پھر جائیں گے یورپی یونین پہ، پھر جائیں گے بنیادی انسانی حقوق کی جتنی تنظیمیں ہیں ان تمام کے پاس جائیں گے کہ سر ہم دیکھیں ہم ہر طرف جا چکے ہیں، اب آپ دیکھیں۔ عمران خان صاحب نے اس میں لکھا ہے جیل میں سے سلوک کیا ہوا، ٹائم لائن کے ساتھ لکھا ہے، 1 اکتوبر کو کیا ہوا، 13 اکتوبر کو سیل سے باہر نکلنے کی اجازت نہیں تھی، سیل بند کر دیا گیا، ٹی وی بند، اخبار بند، بجلی بند، یہ تمام چیزیں انہوں نے لکھی ہیں۔ کس غلط فہمی میں ہے، کھانا غلط کوالٹی کا تھا، کھایا الٹیاں ہوئی، یہ سب چیزیں لکھی ہوئی ہیں اس پہ، یہ کاپی ادھر بھی جانی ہے۔ 3 سے 24 اکتوبر تک ورزش نہیں کرنے دی۔ عالمی انسانی حقوق پہ، عالمی منظرنامے پہ آپ کو بتا دوں، یہ پلیٹ فارم پر یہ بہت بڑے الزام ہے کسی بھی قیدی کے لیے، اور وہ سابق وزیر اعظم ہو، پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کا سربراہ ہو، یہ بہت بڑے ایلیگیشن جہاں جانوروں کا خیال رکھا جاتا ہے، یہ کس زوم میں ہے؟ وہ پاکستانی سفیر سے متعلق ہے کہ امریکہ میں کسی تقریب میں ان سے بڑے سوال ہو گئے، پیکا پہ 26ویں تقریب پہ، کافی امبیرسنگ سچویشن رہی ان کی کسی تقریب میں، یہ چیزیں ہیں۔ اور ادھر اب تھوڑا سیاسی ارینا میں آپ سے بات کروں تو پاکستان تحریک انصاف کے جنید اکبر صاحب جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین اور کے پی کے صدر بھی ہیں جی، اور عاطف خان صاحب سے اسپیکر قومی اسمبلی نے رابطہ کیا، کوئی ملاقات ہوئی ہے اور درخواست کی گئی ہے کہ عمران خان صاحب کو منائیں جی، دوبارہ مذاکرات بحال کریں۔ ہم بھی اپنی قیادت سے بات کرتے ہیں، یعنی میاں صاحب وغیرہ سے آپس میں بیٹھیں گے، اگر نہیں بیٹھیں گے تو مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ پی ٹی آئی اپنی سپیس نہ چھوڑے، یا صادق صاحب نے کہا، انہوں نے کہا غیر جمہوری لوگ بیچ میں آ جائیں گے، یعنی اسٹیبلشمنٹ بیچ میں آ جائے گی، اپنی سپیس نہ چھوڑے، کوئی نہ کوئی بات نکالتے ہیں۔ میری رانا صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کل بات ہوئی تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ پھر گلا نہ کریں کہ کوئی اور آ جائے گا، یہ چیز تھی۔ لیکن آج بھی رانا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ رات 12 بجے تک، یا 31 جنوری کی ڈیٹ دی تھی نا عمران خان صاحب نے، انہوں نے کہا 12 بجے تک بھی اجلاس میں آ جائے تو ٹھیک ہے۔ میں عاطف خان صاحب نے کہا اسپیکر صاحب کو مشکل ہوگا لیکن ہم بات کرتے ہیں عمران خان صاحب سے، یہ کہا گیا۔ ادھر جن کے بڑھاووں میں، بہکاموں میں، مشوروں میں آج پاکستان کہاں سے کہاں تک پہنچا، لوگ کہتے ہیں ان کی چڑیا طوطے کبوتر بڑے کام کر رہے تھے۔ نجم سیٹھی صاحب، نجم سیٹھی صاحب کہہ رہے ہیں یار انہیں کہ پاکستان کی تاریخ کا بدترین ایکٹ ہے یہ پیکا ایکٹ، بدترین ایکٹ ہے۔ انہیں کہ اس سے پہلے بدترین ڈکٹیٹر رہے ہیں پاکستان میں، مگر تو یہ ایوب خان دور میں لے گئے ہمیں صحافیوں کی آزادی کو سلب کرتے ہوئے۔ انہیں کہا نون لیگ اور پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں، یہ نجم سیٹھی صاحب نون لیگ اور پیپلز پارٹی والوں سے بات کرتے ہوئے کہتے ہیں، انہیں کہا نون لیگ اور پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں کہ ایک کاما اور فل سٹاپ ہم نہیں تبدیل کر سکتے، یعنی یہ آیا ہی طاقتوروں کی طرف سے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہے۔ وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں پیکا ایکٹ زباں بندی ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، حکومت کی خواہش نہیں ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ اچھا جی، اور وہ صحیح کہا ہے نا کسی نے کہ اس پیکا ایکٹ سے بوٹوں کی اور وردی کی آہٹ محسوس ہو رہی ہے، وردی کی اسمیل اور بوٹوں کی آہٹ محسوس ہو رہی ہے، یعنی ان کی طرف سے۔ تو مطلب کٹ پتلی ہے نا، سیدھا بتائیں یہ سسٹم کیوں ہے بھائی آپ لوگ پھر پیچھے، اور وہاں اپنے مفادات ہیں، تبھی تو یہ سب چیزیں ہوتی ہیں۔ تو یہ ہے بہرحال مگر جرم میں شریک ہیں آپ، چاہے کچھ بھی کر لیں۔ ہاں اسلام آباد لاہور ہائی کورٹ میں پی کیٹ چیلنج ہوا، جسٹس فاروق حیدر صاحب نے امیڈیٹ اس کو روکا نہیں ہے، انہوں نے 3 ہفتے کا نوٹس جاری کیا تمام فریقین کو، یہ چیز ہے۔ ادھر عمران ریاض خان صاحب کی ایک تصویر، بڑی تکلیف دہ تصویر، کافی زیادہ تکلیف دہ تصویر تھی، وہ آئی ہے سامنے، جس میں وہ ہاتھوں ہاتھوں میں ان کے کپڑے شپڑے بندھے ہوئے اور وہ پورا جیسے کہتے ہیں پختون آؤٹ فٹ کے اندر موجود تھے، اور بڑی تکلیف اذیت میں تھی، اور پتہ چلتا ہے کتنی اذیت و تکلیف کے ساتھ ان کی زندگی کو کیا خطرات اور کیا دھمکیاں، کیا تھریٹ، جس کی بنا پر وہ برطانیہ پہنچے۔ انہوں نے کہا ڈیل کر کے، تصویر کے نیچے انہوں نے لکھا ہے، انہوں نے کہا ڈیل کر کے لوٹا ہوا مال اٹھا کر خصوصی طیارے سے فرار ہونے میں اور اپنے موقع پر ڈٹے رہ کر جان ہتھیلی پر رکھ کر ہجرت کرنے میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ مجھے فخر ہے کہ میرے رب نے ہر ظلم کے خلاف مجھے استقامت عطا فرمائی، میں نے بدترین تشدد اور خوفناک قید کاٹی ہے، 10 گرفتاریاں اور درجنوں مقدمے ہوئے، حج تک سے زبردستی روکا گیا، مگر میرے رب نے مجھے صبر دیا، کچھ اہم ذمہ داریاں ہیں، میں جلد واپس آؤں گا۔ کہ عمران ریاض خان صاحب نے اپنے سے متعلق ٹویٹ کر کے بتایا، میں نے کہا میں ان کی اپڈیٹ سے متعلق بھی آپ کو ادھر آگاہ کر دوں جی۔ اور ادھر جی اسلام آباد ہائی کورٹ کا اگلا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے ہی جج سے ہونا چاہیے۔ بلوچستان ہائی کورٹ بار بھی اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے ساتھ کھڑی ہوئی، لاہور ہائی کورٹ بار، بلوچستان ہائی کورٹ بار، کیونکہ آؤٹ سورس کریں جسٹس ڈوگر 15 نمبر کے جج کو لاہور ہائی کورٹ سے اسلام آباد ہائی کورٹ لانا ہے، تاکہ جسٹس عامر فاروق جیسی سپریم کورٹ میں جائے تو ان کو سینئر
کر کے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ لگایا جائے. تو آوازیں بلند ہونا شروع کی. میرا خیال ہے وہ جو جس زوم اور نشے میں تھے نا تو آدھی سے زیادہ کسر تو نکال دی یورپی یونین نے. دوسری کسر عمران خان صاحب کا کھاتا ہے. ان کو مزہ آنے والا ہے بہت زیادہ جی. یا یہ تھی ادھر 190 ملین پاؤنڈ کیس میں نا سزا کے خلاف عمران خان اور بشرا بی بی صاحبہ نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں دوبارہ اپیلیں دائر کیے. اس پر درخواست اعتراض لگائے تھے رجسٹرار آفس میں تو وہ دور کر دیے گئے ہیں. خالد یوسف چودھری صاحب ایڈوکیٹ، انہوں نے، وہ ایکسپرٹ ہے جی ان چیزوں میں، انہوں نے اس کو وہ کیا ہے. تو یہ چیز تھی. ادھر جسٹس عامر فاروق صاحب کا ریٹن فیصلہ بھی آ گیا. عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کے جیل میں سہولیات کے حوالے سے عمران خان صاحب کی بشرا بی بی سے ملاقات کرائی جائے، بیٹوں سے فون پر بات اور دیگر تمام چیزیں، میڈیکل چیک اپ، یہ تمام چیزیں ہونی چاہیے. آرڈر وہ آ گیا ہے بہرحال. یہ تمام چیزیں تھی. فیڈ بیک سے متعلق ضرور وغیرہ اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.